आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय चैनल बिनते हाशमी। जी, तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है कैरियर प्लानिंग। कैरियर मीन्स रोज़गार और प्लानिंग मीन्स मनसूबाबंदी, यानी आने वाले वक्त के लिए हम अपनी लाइफ में कौन सा कैरियर अपनाएंगे उसकी प्लानिंग करना, या अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा गोल बना लेना ताकि वो हमारी ज़िंदगी का मकसद बन जाए और वो हम उसको एज अ कैरियर अपनाएं ताकि फाइनेंशियली भी हम ग्रो करें। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, कि अल्लाह ताला जिसको चाहे बेहिसाब रिस्क देता है। एक बात तो आप सब अपने दिमाग में रखिएगा कि रिस्क देने वाली ज़ात अल्लाह की है। यहाँ पर तालीम से या किसी स्किल से हमारी रोज़ी का ताल्लुक़ नहीं है। ये मेरे अल्लाह का जो है ये दीन है कि वो जिसको चाहे जितना दे। इस तरह तो फिर गरीब लोग या आप ये कह लें कि जाहिल लोग कमाएंगे नहीं। नहीं, ऐसा नहीं है। हर इंसान को अल्लाह ने रिस्क अता करना है, इसका वादा अल्लाह ने फरमाया है। और रिस्क इंसान को ऐसे ढूंढता है जैसे मौत ज़िंदगी को। चले आइए अब हम बात करते हैं कि हम अपनी लाइफ में जब कोई कैरियर चुनते हैं, चूज़ करते हैं, तो इसमें किसका हाथ होता है। यानी जो हमारी सोच है वो हमारे कैरियर को अपनाती है। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ज़्यादातर जब हम कोई कैरियर चूज़ करते हैं तो इसमें हमारे पेरेंट्स का किरदार होता है। हम फ़ौरन कहते हैं कि ये बात जो है हमारे पेरेंट्स ने हमारे लिए सोची है या ये उनका ख्वाब है। और पेरेंट्स की सोच कौन बनाता है? सोसाइटी। पेरेंट्स सोसाइटी में जब मूव करते हैं तो वो इर्द गिर्द देखते हैं और ये देखते हैं कि कौन कितना बाइज्जत है और कौन कितना ज़्यादा कमा रहा है। हालांकि कैरियर आपकी अपनी चॉइस होनी चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी आपने गुजारनी है और ख्वाब भी आपका ही होना चाहिए। कैरियर प्लानिंग में सबसे पहले हमें कुछ पॉइंट्स का ख्याल रखना चाहिए, जैसे नो योर वैल्यूज़, लर्न अबाउट योर सेल्फ, आइडेंटिफाई योर स्किल्स, रिसर्च कैरियर ऑप्शन और लिंक योर मेजर एंड योर कैरियर। यानी जब हम किसी कैरियर को प्लान करें, जब अपनी लाइफ में किसी गोल को सेट करें, तो सबसे पहले हमें अपनी वैल्यूज़ मालूम होनी चाहिए। हमें अपने आप के बारे में पता होना चाहिए कि हमारे अंदर कितनी पोटेंशियल है, हम किस हद तक मेहनत कर सकते हैं और ये कैरियर हमारी लाइफ में हमारे लिए कितना सूटेबल रहेगा। कैरियर प्लानिंग प्रोसेस में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। इसमें हमें सबसे पहले अपनी स्किल्स को देखना है, उसको बेटर करना है, अपनी सॉफ्ट स्किल्स को बेटर करना है। हमें रिसर्च करनी है कि कौन सा कैरियर बेटर हो सकता है, या मैं अपनी लाइफ में अगर कोई कैरियर चुन रही हूँ तो मेरे अंदर कितना पोटेंशियल है, या फिर कोई जो कैरियर है उसमें कितनी जॉब्स अवेलेबल्स हैं। ये सब कुछ कैरियर प्लानिंग का प्रोसेस है। इन सब बातों में जो सबसे अहम बात आती है वो है पावर ऑफ कंसंट्रेशन। आपके अंदर कितनी पावर है कंसंट्रेशन की, यानी आप कितना फोकस कर सकते हैं। ये बहुत अहम बात है। याद रखिएगा कि दो चीज़ें होती हैं हमारी लाइफ में। जब हम स्टडीज़ करते हैं या गेम्स खेलते हैं तो कुछ चीज़ों में कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा चाहिए जहाँ पे हमारा इंटरेस्ट ना हो। जी बिल्कुल, जब स्टडीज़ हम करते हैं तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स हमारे लिए नापसंदीदा हो जाते हैं। क्यों नापसंदीदा होते हैं? क्योंकि वहाँ हमारे इंटरेस्ट नहीं होता। याद रखिएगा, हर वो चीज़ कंसंट्रेशन मांगती है जहाँ हमारा इंटरेस्ट ना हो। और हमारी फोकस जो पावर है ये बहुत ज़्यादा होना ज़रूरी है किसी भी कैरियर प्लानिंग में या हमारी लाइफ को आगे बढ़ाने में। हमारा ब्रेन बहुत पावरफुल है। अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। अब हमारे अंदर अल्लाह ने वो तमाम सलाहियतें डाली हैं, वो तमाम क़ुव्वतें और ताकतें डाली हैं जो कि हम बेटर लाइफ ना सिर्फ इस दुनिया में बल्कि आखिरत में भी जी सकते हैं।
اللہ تعالیٰ انسان پر اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. اب آپ نے اپنے برین کو بالکل فوکس کرنا ہے، خود سوچنا ہے، آرام سے بیٹھ کر سوچنا ہے. کسی بھی سوچ کو کسی کی سوچ کو، کسی کے خواب کو اپنے خوابوں پر حاوی مت ہونے دیں. رائٹ ڈائریکشن. جی بالکل، ہارڈ ورک ہم کریں گے، کنسنٹریشن پاور بڑھائیں گے، لیکن یہ تبھی کامیاب ہوگی بات جب ہم رائٹ ڈائریکشن میں آگے بڑھیں گے. دیکھیں ہم دیکھتے ہیں نا کہ مزدور کتنی محنت کرتے ہیں صبح سے لے کے شام تک، لیکن ان کی جو ہارڈ ورکنگ ہے ان کو آگے نہیں بڑھا پاتی، وہ وہیں کے وہیں رہتے ہیں. لیکن اگر ہم ہارڈ ورک کریں گے، اپنے فوکس جو ہے پاور اس کو بڑھائیں گے، کنسنٹریشن کو ہم بڑھائیں گے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم رائٹ ڈائریکشن میں آگے بڑھیں، اور اس کے لیے باقاعدہ ہمیں پلاننگ کرنا ہوگی. کسی بھی کیریئر کو اپنانا ہے، کسی بھی گول کو ہم نے اپنی لائف میں چوز کیا ہے، اس کے لیے ہمیں جو سب سے اہم چیز چاہیے وہ ہے کنسسٹنس. یعنی ہم کچھ بھی اپنائیں اسی پر پھر قائم رہیں اور اسی فیلڈ میں آگے بڑھیں، اور اس کو پھر نہیں چھوڑیں. یہ نہیں کہ ابھی کچھ ہے پھر کچھ ہے پھر کچھ ہے. لگاتار جب ہم کسی ایک فیلڈ میں رہیں گے اور اس میں ہم اپنی جو ہے کنسسٹنس دکھائیں گے، تو پھر ایک وقت آئے گا کہ ہم جس طرح اسٹیئرس پہ ایک کے بعد ایک چڑھتے ہیں اپنی منزل تک پہنچتے ہیں، پھر لائف اسی طریقے سے ہم اپنی لائف میں آگے بڑھتے ہیں. جس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ دنیا بھی ایک ریس کا میدان ہے. جب کھلاڑی دوڑتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کو نہیں دیکھتے، فوکس کرتے ہیں اپنی لائن پر، اپنی سپیڈ پر اور اپنی فزیکل جو ہوتی ہے ان کی پاور پر، اور پھر وہ دوڑتے ہیں. دیکھیں جیتنا اہم نہیں ہوتا، بات صرف اتنی ہے کہ ہم اپنے آپ پر بھروسہ رکھیں. آپ نے وہ سنا ہے نا کہ جو اپنے آپ کو ڈھونڈ لے وہ آسماں اور زمین ہے، جھلملاتا ستارہ ہے، کہکشاں سے ہنسی ہے. یعنی ہر وہ انسان بہت خوبصورت ہے جو اپنے آپ کو جان لے، اپنی صلاحیتوں کو جان لے، اپنے رب کی رضا کو جان لے، اور پھر وہ ریس میں آئے. اور انشاءاللہ اگر وہ اپنی دوڑتا رہے گا تو ایک وقت آئے گا وہ سکسیس حاصل کر لے گا. جی بالکل. ہم دیکھتے ہیں نا زندگی کے میدان میں ایک تو ایک بات ذہن میں آپ یہ رکھیے گا کہ جب بھی ہم کسی فیلڈ میں آئیں گے تو اپنا موازنہ اس فیلڈ کے ماہرین سے نہیں کریں. سٹیپ بائی سٹیپ آگے بڑھیں. ایک وقت آئے گا کہ ہم بھی ان کی طرح کامیاب ہو جائیں گے اور کامیابی حاصل کر لیں گے، یعنی اپنے گول کو پا لیں گے. ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، یا کوئی بھی اسکل اپنانی ہے، ہارڈ ورکنگ سب سے اہم ہے. رائٹ ڈائریکشن میں دین فوکس کرنا. آپ بات کو سمجھیں، صرف ایک ڈگری حاصل کرنا اہم نہیں ہے، بات ہے آپ اس فیلڈ میں کتنے ماہر ہو. تو یہ سب پریکٹس سے ہوتا ہے، یعنی ایک چیز کو بار بار کرنا. جس فیلڈ میں بھی جائیں اس کی بیسک کو اتنا مضبوط کر لیں کہ اس کے اوپر جب عمارت بنے تو وہ بہت خوبصورت اور شاندار ہو. مختصراً کیا ہے، پہلے ہم نے اپنا گول سیٹ کرنا ہے، پھر پلان کو میک کرنا ہے، گیٹ ٹو ورک کرنا ہے، اسٹک ٹو اٹ کرنا ہے، دین ریچ گول. یعنی اپنی زندگی میں ایک گول کو بنایا، اس کے لیے پلاننگ کی، اس کے لیے ہارڈ ورکنگ کی، اور اس پر مضبوطی سے جمے رہے. یہ نہیں کہ اگر ایک ناکامی کے بعد اس فیلڈ کو چھوڑا تو دوسری فیلڈ کو اپنا لیا. اور پھر کیا ہوگا کہ جب ہم اس پہ اسٹکلی قائم رہیں گے تو ہم اپنے گول کو ریچ کریں گے. یاد رکھیے زندگی کا ایک مقصد ہے اور وہ ہے اللہ کو راضی کرنا. جب ہم اللہ کو راضی کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں کہ بخش دوں گا میں وہ تجھ کو جو تیری چاہت ہے. یعنی اللہ کی اگر ہم چاہت حاصل کر لیں گے تو اللہ ہمیں وہ تمام چیزیں دے دے گا جو ہماری چاہت ہے، اس دنیا میں بھی اور اپنے پاس یعنی اللہ کے پاس جب ہم پہنچیں گے روز حشر اس دن بھی. تو کوئی بھی فیلڈ اپنائیں، چیٹنگ نہیں کرنی، آگے بڑھنے کے لیے نمبر نہیں لگوانے، فوکس کرنا ہے، بار بار ٹرائی کرنا ہے، اور پھر کیا ہے ہار نہیں ماننی، اپنے آپ سے نہیں ماننی.
ایک بار ناکامی ہوگی، 2 بار ہوگی، لیکن تیسری بار ہم کیا ہوں گے؟ ہم ایک ماہر کی طرح، ایک اسپیشلسٹ کی طرح اپنے فیلڈ میں مانے جائیں گے. آپ نے ایڈیسن کا نام سنا، آئنسٹائن کا نام سنا، یہ بڑے بڑے سائنٹسٹ ہیں. اس کے علاوہ ہمارے مسلم سائنٹسٹ ہیں، انہوں نے بار بار ناکامی دیکھی اور آج وہ دنیا میں کامیاب ہیں. کسی بھی فیلڈ میں آگے بڑھنا ہے تو سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو اس چیز کے لیے تیار کرنا ہے، اور پھر اپنی مقصد میں یعنی اپنے جو گول کو ہم پانے کے لیے ہم نے خوب محنت کرنی ہے. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہر اس انسان کو کامیاب کرتے ہیں جو سچی لگن سے آگے بڑھے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم کیریئر پلاننگ کی دوسری اہم پہلوؤں کو لے کر آگے آئیں گے. آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ضرور بتائیے گا. تھینکس فار واچنگ اینڈ سبسکرائب مائی چینل. جزاک اللہ خیر.